नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी मोहब्बतों और चाहतों के साथ लियाकत नवाज़ मलिक हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, गुज़श्ता वीडियो में मैंने ज़िक्र किया था ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के मुतल्लिक़ कि किस तरीके से वो पाकिस्तान में 1953 में तशरीफ़ ले आए अपनी एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद, और कराची में वकालत शुरू की और एक लेक्चरशिप भी हासिल कर ली। उसके बाद किस तरीके से सिकंदर मिर्ज़ा के साथ की हुकूमत में वो शामिल हुए, यूएनओ में 2 दफ़ा पाकिस्तान को रिप्रेजेंट किया। सिकंदर मिर्ज़ा की हुकूमत में शामिल हुए, फिर अयूब ख़ान साहब ने जब उनसे हुकूमत ले ली सिकंदर मिर्ज़ा साहब से, तो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो जो थे वो अयूब ख़ान के भी वज़ीर बन गए। वही कैबिनेट जो सिकंदर मिर्ज़ा की थी उसको रिटेन किया अयूब ख़ान ने। अब भुट्टो साहब ने पहले वज़ीर कॉमर्स मिनिस्टर की हैसियत से जब पाकिस्तान अमेरिकन ब्लॉक में मुकम्मल तौर पर अमेरिका के ब्लॉक में था, तो उस वक्त ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कॉमर्स मिनिस्टर की हैसियत से रशिया को अपने करीब किया, चाइना के साथ ताल्लुकात कायम किए, और आरसीडी की जो इब्तिदा हुई ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने की। किस तरह चाइना से 800 मरबा मील इलाका का जो इलाका था वो वागज़ार किया। तो भुट्टो साहब के बहुत से कारनामे थे वज़ीर ख़ारजा की हैसियत से। आपने यूएनओ में मसला कश्मीर पर उनकी तकारीर सुनी, किस तरीके से मसला कश्मीर को यूएनओ में ही उजागर किया। बहरहाल अयूब ख़ान साहब 1965 की जंग के बाद जब ताशकंद का मुआहदा हुआ, तो भुट्टो साहब के इख्तलाफात हो गए अयूब ख़ान साहब के साथ, और फिर वो दोनों के तल्लुकात में बड़ी सर्द मोहरी हो गई। तो जब वापस आए तो कुछ अर्सा के बाद उन्होंने अयूब ख़ान की हुकूमत से इस्तीफ़ा दे दिया। कुछ अर्सा तो अयूब ख़ान ने ये कोशिश की कि भुट्टो साहब को सियासत से दूर रखें, और उन्हें कहा गया कि आप यूरोप चले जाएं, वहाँ पे रह लें। तो भुट्टो साहब ने उससे इनकार किया, तो भुट्टो साहब को धमकियाँ भी दी गईं। भुट्टो साहब पे इल्ज़ाम लगाया गया कि उन्होंने सरकारी ट्रैक्टर जो हैं अपनी ज़मीनों में इस्तेमाल किए हैं, उन पर केसेस भी बनाए गए। कुदरतुल्लाह शहाब साहब ने भुट्टो साहब के मतलब ज़िक्र किया किस तरीके से उन्होंने पहली दफ़ा वो जब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब से मिले सिकंदर मिर्ज़ा साहब के टाइम पे, और जब भुट्टो साहब ने अयूब ख़ान की हुकूमत से अलहदगी इख्तियार कर ली, तो शहाब नामा में कुदरतुल्लाह शहाब साहब ने इस चीज़ का ज़िक्र किया कि हॉलैंड में ये मुतय्यन थे कुदरतुल्लाह शहाब साहब। तो उन्होंने ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने उनको कॉल किया और कहा कि वो उनसे मिलना चाहते हैं। तो एक टैक्सी में बैठ के सारी तफसील बताई कि किस तरीके से उन्होंने अयूब ख़ान के साथ इख्तलाफात किए, और उन्होंने पूरे तरीके से शहाबनामा अगर आप पढ़ें तो बहुत लंबा ज़िक्र है कि भुट्टो साहब ने उनसे तफसीलन उन्हें बताया कि उन्होंने अयूब ख़ान की हुकूमत से क्यों जो है अलहदगी इख्तियार की है। बहरहाल उसके बाद आप देखें कि भुट्टो साहब ने पाकिस्तान के तूल अर्ज़ में लोगों से मिलना शुरू किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस तरह बनाई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मेरे दोस्तों, अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना होती, और आज मैं ये कहने में हक बजानिब हूँ कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ना बनाते, तो पाकिस्तान में मार्शल लॉ या फ़ौजी हुकूमतें फॉरएवर रहती, और फ़ौजी हुकूमतें जो हैं वो मसले का हल नहीं हैं। डिक्टेटरशिप अगर इतनी अच्छी होती तो पूरी दुनिया में डिक्टेटरशिप होती, और जहाँ भी डिक्टेटरशिप हुई है आखिर में वो मुल्क टूटे हैं। डिक्टेटरशिप सिर्फ ये नहीं है कि आमरीत है, डिक्टेटरशिप कम्युनिज्म भी जो है वो डिक्टेटरशिप है। आपने रशिया की हालत देखी, रशिया के साथ क्या हुआ। तो
इस तरीके के साथ भुट्टो साहब ने जब पीपल्स पार्टी बनाने की कोशिश की तो भुट्टो साहब पर केसेस बनाए गए, लेकिन भुट्टो साहब के दोस्त जो थे उन्होंने भुट्टो साहब का साथ दिया। चंद दोस्त थे भुट्टो साहब के। और पीपल्स पार्टी जो है वो कई पजेरों में बैठ कर नहीं बनी या किसी होटल में कमरों में बैठ के नहीं बनी, बल्कि हमने भुट्टो साहब को देखा कि वो टांगों पर और छोटी छोटी जो मुबशर हसन की गाड़ी थी एक वॉक्स वैगन, उसमें बैठे हुए उन्होंने, और मतलब ऐसी ऐसी जगहों पे भुट्टो साहब पहुँचे हैं, गोठों में पहुँचे हैं, गांव में पहुँचे हैं, लोगों के साथ मुलाकातें की हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जब इब्तिदा की है तो उनको पूरे पाकिस्तान में कोई जगह देने के लिए तैयार नहीं था। उन्होंने हक नवाज गंडापुर साहब जो थे उनकी ड्यूटी लगाई कि आप जाके कोई ऐसा हाल देखें, कोई ऐसी जगह देखें जहाँ पे हम अपना कन्वेंशन करें और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इब्तिदा करें। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए कोई जगह जो है, क्योंकि आमरीत थी, तो ये बड़ी मुश्किल बात थी कि भुट्टो साहब को कोई जगह मिलती अपना कन्वेंशन करने के लिए। तो आखिरकार मजबूरन मुबशर हसन साहब का जो घर था लाहौर में, वहाँ पे चंद दोस्त इकट्ठे हुए और वहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी गई। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ही आमरीत का जो बुत है वो गिराया। बहरहाल उसके बाद आपने याह्या खान की हुकूमत आई। बड़े लोग बातें करते हैं कि इलेक्शन हुआ। इलेक्शन कैसे हुआ था मैं सिर्फ ये बताता हूँ कि सब लोग ये कहते हैं कि जो 1970 का इलेक्शन था ये बड़ा फेयर इलेक्शन था। वो फेयर इलेक्शन कैसे था? कम से कम मैं चाहता हूँ दानिश्वरों को और सहाफ़ी हजरात को कि कम से कम लोगों को तफसील से बताएं कि वो इलेक्शन कैसे हुआ था। जनरल याह्या खान जो थे वो जब बरसे इक़्तिदार आए हैं तो वो एक LFO लीगल फ्रेम ऑर्डर के तहत वो बरसे इक़्तिदार आए हैं और उनके मार्शल लॉ को भी अदालतों ने लीगलाइज किया। जस्टिफिकेशन दी कि जी ज़रूरत थी पाकिस्तान की, नज़रिया ज़रूरत फिर एक दफ़ा आया। तो जब इलेक्शन होते हैं तो लीगल फ्रेम ऑर्डर में ये था कि एक आइन साज असम्बली, देखें आइन साज असम्बली और कानून साज असम्बली में फ़र्क है। अभी जो असम्बली चल रही है पाकिस्तान में वो है कानून साज असम्बली, और 1970 में जो इलेक्शन होता है वो हुआ था आइन साज असम्बली का, क्योंकि मुल्क में आइन कोई नहीं था। अच्छा, उस लीगल फ्रेम ऑर्डर में ये लिखा गया कि एक आइन साज असम्बली का इलेक्शन होने जा रहा है जो 120 दिन में आइन बनाने की मजाज होगी। अगर 120 दिन में आइन नहीं बनता तो असम्बली को ख़त्म कर दिया जाएगा, और अगर वो 120 दिन के अंदर वो आइन बना लेती है तो वो सदर पाकिस्तान यानी याह्या खान साहब के सामने पेश कर दिया जाएगा। अगर याह्या खान साहब या सदर पाकिस्तान उसको मंजूर कर लेते हैं तो असम्बली बरकरार रहेगी। अगर वो उसको रिजेक्ट कर देते हैं तो असम्बली को तोड़ दिया जाएगा। ये फेयरनेस थी उस इलेक्शन की। और सदर पाकिस्तान अगर आइन बन भी जाता है तो सदर पाकिस्तान के पास ये इख्तियार है कि वो उसमें तरमीम भी कर सकता है। ये था, इलेक्शन हुआ। आमरीत ने पाकिस्तान को बहुत दाग दिए। अगर ईस्ट पाकिस्तान की अलहदगी को आप देखें तो इल्ज़ाम लगा दिया जाता है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इलेक्शन के जो नताइज थे वो कबूल नहीं किए और शेख मुजीबुर रहमान को हुकूमत दे दी जाती। लेकिन नई नस्ल को ये नहीं बताया गया कि भुट्टो साहब ने मुखालफत क्यों की थी। नाज़रीन, मेरे पास ये
چیزیں پڑھی ہوئی ہیں. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 6 نکات کیا تھے. مجیب الرحمان نے جو الیکشن لڑا تھا وہ 6 نکات کی بنیاد پہ لڑا تھا، اور یہ آمریت کے ٹائم سے شروع ہو گیا تھا، اگرتلہ سازش کیس کے بعد سے. آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک ویڈیو میں ذکر کیا تھا کہ کس طریقے سے، اور وہ کتاب میں ذکر ہے، جناح سے ضیاء تک، جسٹس منیر، نظریہ ضرورت کے خالق اور ایوب خان کے وزیر قانون، انہوں نے کس طریقے سے ایسٹ پاکستان میں رمیز الدین سے جا کے ملاقات کی، اور رمیز الدین نے کہا کہ آپ جو باتیں کر رہے ہیں لگتا ہے ایسے ہے کہ آپ ہمیں علیحدہ کرنا چاہتے ہیں پاکستان سے. تو جسٹس منیر نے کہا جی مجھے بھی یہی لگتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اقلیتیں جو ہیں وہ اکثریت سے علیحدہ ہوتی ہیں، اکثریتیں اقلیتوں سے علیحدہ نہیں ہوتی. اگر آپ نے پاکستان میں نہیں رہنا تو آپ ہم سے علیحدہ ہو جائیں، ہم پاکستان سے علیحدہ نہیں ہوں گے. لیکن ہم یہ کوشش، اور ایوب خان صاحب نے 2 دفعہ کہا ہے کہ ایسٹ پاکستان سے جا کے کہہ دیں کہ ہم سے کنفیڈریشن بنا لیں. کنفیڈریشن کیا ہے؟ 2 علیحدہ ملک ہیں. کنفیڈریشن ہے یہ کہ جیسے رشیا کی مختلف ملکوں سے، ازبکستان، تاجکستان سے جس طرح ملے ہوئے تھے، سوویت یونین بنا ہوا تھا، تو اسی طریقے سے 2 ملک ہوتے، لیکن وہ ایک دوسرے کے ساتھ. تو 6 نکات کیا تھے؟ کم از کم نئی نسل کو معلوم ہونا چاہیے کہ 6 نکات کیا تھے. 6 نکات میں یہ تھا: 1940 کی قرارداد لاہور کی بنیاد پر وفاقی نظام حکومت قائم کیا جائے. نمبر 2، وفاقی حکومت کے پاس صرف دفاع اور امور خارجہ کے معاملات ہوں گے. اب یہ بڑی غور سے بات سننے والی ہے. صوبوں کے لیے علیحدہ اور جداگانہ مالیاتی پالیسیاں اختیار کی جائیں گی. مشرقی اور مغربی پاکستان کی کرنسیاں بھی الگ الگ ہوں گی. مشرقی اور مغربی پاکستان کی کرنسیاں بھی الگ الگ ہوں گی. چوتھا، وفاقی حکومت کو ٹیکس لگانے کا اختیار نہیں ہوگا. اس کی مالی ضروریات صوبے اپنی محاصل سے حصہ رسدی پوری کریں گے. پانچواں، مشرقی اور مغربی پاکستان کی بیرونی تجارت کے بھی علیحدہ علیحدہ حسابات رکھے جائیں گے. اور چھٹا، صوبوں کو نیم فوجی اور علاقائی دستے رکھنے کا آئینی حق ہوگا. یہ تھے 6 نکات. بھٹو صاحب، اب مجیب الرحمان نے جب الیکشن میں واضح اکثریت حاصل کر لی تو اس وقت صوبہ سرحد اور بلوچستان میں بھی علیحدگی کی تحریکیں چل رہی تھی، اور جو شیخ مجیب الرحمان کا جو منشور تھا، اس منشور کے قریب قریب جو علیحدگی پسند تھے ان کے منشور بھی تھے. تو شیخ مجیب الرحمان نے یہ ضد پکڑ لی کہ جو قومی اسمبلی کا جو اجلاس ہوگا وہ ڈھاکہ میں ہوگا، اور ادھر سے اپنا آئین بنانا بھی شروع کر دیا. اور یہ کہا گیا کہ آئین آپ بنانا شروع کر دیں اپنے لوگوں سے، کہ جو ہی اسمبلی کا اجلاس ہو لوگ آ جائیں تو وہاں اسمبلی میں پیش کر کے واضح اکثریت ہے ہم وہ پاس کر دیں. بھٹو صاحب جو تھے وہ یہ چاہتے تھے کہ یہ جو کرنسی کا معاملہ ہے یا فوجی دستے رکھنے کا معاملہ ہے، یہ 2-3 چیزیں ہیں، ان پہ ڈسکشن کیا جائے. اور اگر یہ چیز ہو گئی اور پاکستان کو، اب ایسٹ پاکستان کو اور مغربی پاکستان کو علیحدہ کرنے کی یہ چیز ہو رہی تھی، تو اس میں جو تھا وہ پاکستان کا بہت نقصان تھا. تو بھٹو صاحب چاہتے تھے کہ ان دونوں چیزوں پر شیخ مجیب الرحمان جو ہے، لیکن شیخ مجیب الرحمان ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. اور اسی وجہ سے بھٹو بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ یہ چیزیں حل کریں، اس کے بعد جو ہے اسمبلی کا اجلاس ہو جائے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن ہمارے دانشور، ہمارے صحافی، ہمارے لوگ سینہ گزٹ سے بھٹو صاحب کو بدنام کرتے ہیں. اور بھٹو صاحب اور ایسٹ پاکستان جب آپریشن شروع ہوتا ہے، ملٹری آپریشن، تو وہ یحییٰ خان نے کسی سیاسی پارٹی سے کوئی مشاورت نہیں کی تھی، انہوں نے خود ہی شروع کر دیا تھا.
تو ایسٹ پاکستان کی علیحدگی میں اگر ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا نام لیا جائے تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ اور جب 1971 کی وار میں مغربی پاکستان یا پاکستان کی جو فوج تھی اس کو شکست ہوئی، تو اب پاکستان جو تھا وہ اس دہانے پر پہنچ گیا تھا کہ پاکستان کے اور بھی جو ہیں ٹکڑے ہو جائیں۔ تو اس وقت مجبوراً جنرل گل حسن اور جنرل رحیم جو ہیں وہ سامنے آئے، یحییٰ خان سے ریزائن لیا اور ذوالفقار علی بھٹو کو حکومت دی گئی، اور ذوالفقار علی بھٹو نے ایک ٹوٹے ہوئے پاکستان کو دوبارہ ایک ملک بنایا، پاکستان کی خارجہ پالیسی کو ٹھیک کیا، پاکستان کے دفاع کو ٹھیک کیا۔ جو مسلم ممالک تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ کس طریقے سے اسلامک کانفرنس ہوئی۔ اور ایک بات میں اوورسیز پاکستانی کی حیثیت سے بتانا چاہتا ہوں کہ اگر میں بھٹو صاحب کا جو منشور تھا وہ کیا تھا؟ وہ تھا روٹی، کپڑا اور مکان۔ آج جو ہم اوورسیز پاکستانی دنیا کے مختلف حصوں میں بیٹھے ہیں، ہم بھٹو صاحب کی وجہ سے بیٹھے ہیں، کیونکہ بھٹو صاحب سے پہلے پاسپورٹ ملنا جو تھا وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ بالکل ہی آپ کو پاسپورٹ نہیں مل سکتا تھا۔ وہ بڑے بڑے لینڈ لارڈز جو ہوتے تھے ان کو پاسپورٹ کی سہولیات میسر تھیں، عام پاکستانی کو پاسپورٹ نہیں ملتا تھا۔ لیکن بھٹو صاحب نے پاسپورٹ آزاد کیا، اسلامک کانفرنس جو ہے وہ بلائی، وہاں پہ آپ دیکھیں کہ آپ 1971 سے 72 سے پہلے دیکھیں تو یہ مڈل ایسٹ میں کیا تھا؟ یہ سب کچھ جو ہوا یہ اسلامک کانفرنس کے بعد ہوا، اور یہ پاکستانی جب نکلے ہیں، پاسپورٹ ملے ہیں، تو وہ دنیا کے مختلف حصوں میں گئے ہیں، وہاں پہ انہوں نے پیسے کمائے ہیں، پاکستان میں اپنے رشتہ داروں کو دیے ہیں۔ اب آپ اپنے گاؤں میں جائیں، اپنے علاقوں میں جائیں، تو جو نچلے طبقات ہیں ان کے مکانات، ان کے جو بڑے لوگ ہوتے تھے، جو لینڈ لارڈ ہوتے تھے، ان سے بڑے ہیں۔ تو یہ روٹی کپڑا مکان کیا ہے؟ یہی ہے روٹی کپڑا مکان، کہ بھٹو صاحب نے لوگوں کو جینے کا ایک ڈھنگ دکھایا، انہوں نے لوگوں کا مورال ہائی کیا۔ تو یہ لوگ جو ہیں کم از کم اتنا تو لوگوں کو بتائیں کہ بھٹو صاحب نے پاکستان میں، آپ دیکھیں ایوب خان کے ٹائم پہ 1968 میں، یہ تربیلا ڈیم کی جب بات ہوتی ہے نا، تو 1968 میں یہ تربیلا ڈیم بننا شروع ہوا، اور 1976 میں یہ کمپلیٹ ہوا۔ اس وقت بھٹو صاحب کی حکومت تھی، اور مجھے یاد ہے کہ جب ایک ٹنل میں شگاف ہو گیا تھا تو کس طریقے سے بھٹو صاحب ایک پورا ہفتہ تربیلا میں وہاں پہ کھڑے ہو کے لوگوں سے کام کروایا، اس شگاف کو بند کرایا۔ آج ہمارے وزیر اعظم، دنیا پاکستان میں کچھ بھی ہو جائے، بڑی سے بڑی دہشت گردی ہو جائے، وہ اپنے گھر سے باہر نہیں نکلتے۔ ان کو یہ توفیق نہیں ہوتی کہ وہ جا کے جن لوگوں کے بچے شہید ہوئے، جن کے لوگ زخمی ہوئے، ان کے سر پر جا کر دستے شفقت ہی رکھتے ہیں۔ اگلے ہفتے پھر ایک دفعہ یہ کنٹینیو رکھوں گا اور باتیں کروں گا، یہ آپ کو میں پورا بتاؤں گا کہ بھٹو صاحب نے جب حکومت لی تو پھر انہوں نے پاکستان کے لیے کیا کیا کیا، میں تفصیل سے آپ کو بتاؤں گا۔ اگر بھٹو صاحب رہتے تو یہ آپ جو کراچی ہے، یہ کراچی، یہ دبئی بننا تھا، لیکن ہمارے انتہا پسندوں نے اس کو بننے نہیں دیا۔ تو پھر اگلے ہفتے انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گا۔ اور ناظرین، اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں کسی اور ٹاپک پہ بات کروں، کوئی آپ کو ٹاپک پہ کوئی ڈسکس کرنی ہے،
اور مجھے چاہتے ہیں کہ میں بات کروں اس پہ، تو مجھے ضرور بتائیں، کامنٹس دیں۔ ہو سکتا ہے بعض لوگوں کو میری باتیں پسند نہ آتی ہوں، لیکن جو میں نے اسٹڈی کیا، جو میں سمجھتا ہوں، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اگر آپ کو کوئی اعتراض ہے تو اچھے طریقے سے پڑھے لکھے لوگوں کی طرح آپ اس پہ کامنٹس دیجئے، میری تصحیح کیجئے، میں اس کا جواب بھی دوں گا۔ اور آپ کو اگر میری باتیں پسند بھی آتی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، دیکھیے، شیئر کیجئے، اور ہم آپس میں ملتے رہیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کرتے رہیں گے۔ پاکستان ہمارا ملک ہے، ہم نے اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے۔ آپ سب کا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔